بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم محمد صانعز. آپ دیکھ رہے میرا یوٹیوب میں ہمیرہ اسغر علی کو ان کے فلیٹ میں مردہ حالت میں پایا گیا اور پھر یہ ڈیڈ بوڈی کے بارے میں جو خوفناک انکشافات ہوئے کہ یہ ڈیڈ بوڈی تقریبا نو سے دس ماہ پرانی ہے جیسے جیسے اس کیس میں ٹائم گزرتا جا رہا ہے مزید تحلقہ خیز چیزیں سامنے آ رہی ہیں جس سے یہ نظر آتا ہے کہ یہ نہ تو موت ہے نہ خودکشی ہے اور ہو سکتا ہے کہ یہ ایک پری مرڈر ہو کیونکہ ہمیرا اسکر کا آئی فون غائب ہے پولیس کا کہنا ہے کہ فلیٹ میں سے جو چیزیں کی گئی ہیں ان میں آئی فون موجود نہیں ہے جو کہ ہمیرا اسکر خود استعمال کرتی تھی ہمیرا اسکر علی کا موبائل فون لیپ ٹاپ اور دیگر جو ان کے ڈیجیٹل گیجٹ تھے وہ ان لاک کر لیے گئے ہیں پرانے چوکی دار کو کس لیے فارغ کیا اس تمام عرصے میں حمیرہ علی اسکر سے کیا کسی نے رابطہ نہیں کیا تھا ان کا موبائل ڈیٹا کس نے ڈیلیٹ کیا آئی فون کس نے غائب کیا ہے یہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے ایک پری پلان مرڈر کیا گیا ہے کیونکہ پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید یہ طبعی موت ہو یا خودکشی ہو لیکن اب آئی فون غائب ہے اور جو پولیس نے لیپ ٹاپ یا موبائل فون ریکور کیے ہیں ان میں سے تمام ڈیٹا ڈیلیٹ ہے یعنی کوئی بھی اس میں سات آٹھ اکتوبر دو ہزار چوبیس سے پہلے کا ڈیٹا موجود نہیں ہے جس پہ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے تمام تر ڈیٹا جو ہے وہ کسی نے ڈیلیٹ کر دیا ہے کئی سالوں سے اس فلیٹ میں جو چوکی دار کے طور پہ کام کر رہا تھا اس شخص کو جیسے ہی بیلف آتا ہے اس سے دس دن پہلے نوکری سے فارغ کر دیا جاتا ہے اور نوکری سے فارغ کرنے والا یہ مالک مکان ہے جس پہ کے پہلے ہی بہت سے شکوک و شبہات ہر کوئی اٹھا رہا ہے کہ شاید اس شخص کو ہر چیز کا پتہ ہے لیکن اس نے ایک مکمل خاموشی اختیار کر رکھی ہے ہمیرا کے فلیٹ کے سامنے والے فلیٹ میں رہائش پذیر فیملی تو ان کی بھی پر اسرار خاموشی اور پھر پولیس کا انہیں یہ جواب دینا کہ وہ کسی بھی ٹاپک پہ بات نہیں کرنا چاہتے یہ بھی بہت سے سوالات کو جنم دیتا ہے ہمیرا اسکر کے کمرے سے ملنے والی براؤن کلر کی ایک ڈائری اس میں جو چیزیں سامنے آئی ہیں وہ بڑی حیران کن ہیں بالخصوص اس ڈائری کے اندر جو واٹس ایپ اکاؤنٹ ہیں ای میل اکاؤنٹ ہیں تمام چیزوں کے پاس ورڈ کیا وہ نے نے ہی درج درج کیے کیے تھے یا کہ وہ بعد میں کسی نے درج کیے ہیں اس کے اوپر بھی پولیس انویسٹیگیشن کر رہی ہے کہ ہمیرا اصغر علی کے تقریباً پانچ افراد سے مسلسل رابطے تھے ان پانچ افراد کو اب شامل تفتیش کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے کیونکہ یہ جو سات اکتوبر دوہزار چوبیس کا دن ہے اور پھر دس اکتوبر تک مسلسل ان لوگوں سے رابطہ رہا ہے میسجز کیے گئے ہیں اور اب یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ فلیٹ سے جو دو اسمارٹ فون ملے ہیں ایک پرانا نوکیا فون ہے لیپ ٹاپ اور ایک ٹیبلٹ برامد کیا گیا ہے آئی فون جو ان کے زیر استعمال تھا وہ غائب ہے ہمیرا اصغر کے آخری میسجز چھے اور سات اکتوبر دوہزار چوبیس کو بھیجے گئے ہیں جن میں پانچ افراد سے ان کا حال احوال دریافت کیا گیا ہے ان میں ایک حمیرا کا بھائی ہے اور ایک خاتون بھی شامل ہے ان پانچ افراد میں تو ہمیرہ نے اپنے بھائی سے حال احوال پوچھا اور ان کے ساتھ یعنی وہ رابطے میں تھی جو کہ کہہ رہے ہیں کہ ایک سال سے ہم اس کے ساتھ رابطے میں نہیں تھے ہمیں نہیں پتا کہ اس کے پاس کوئی فون تھا یا نہیں تھا اس کی سم بلاک تھی یعنی ہمیرہ کے گھر والے تو ایک طرف یہ موقف اپنائے ہوئے ہیں لیکن جو ہمیرہ کا موبائل ڈیٹا سامنے آیا ہے سات اکتوبر کے روز ہمیرہ نے پانچ لوگوں کو میسجز کیے جن میں سے کہ ایک ان کا بھائی ہے جس سے انہوں نے خیریت دریافت کی تھی چھے اکتوبر دوزار چوبیس سے پہلے کے جو میسجز ہیں وہ موبائلز میں سے ڈیلیٹ کر دیے گئے ہیں تمام تر چیٹ بھی ڈیلیٹ ہے جس کی کہ فرینزک میں ریکوری کے لیے اب مزید جانچ پڑتال کی جا رہی ہے تو فلیٹ میں سے جیسے کہ جو موبائلز ملے ہیں ان میں تین واٹس ایپ بنے ہوئے ہیں واٹس ایپ اکاؤنٹ ایک برونے ملک کے نمبر اور دو پاکستانی نمبروں پر بنے ہوئے ہیں اور یہ جو تینوں نمبر ہیں یہ ہمیرا کے استعمال میں تھے اور ان سے سات اکتوبر سے دس تک چیٹ بھی کی گئی ہے کالز بھی کی گئی ہیں لیکن ہمیرا کا جو فون بند ہوتا ہے یعنی تینوں فون جو بند ہوئے اور دوبارہ ان پہ پھر ہومیرا کی طرف سے کوئی کال یا میسج یا کسی کو, کو کوئی وائس نوٹ نہیں کیا گیا تو وہ دس اکتوبر کا دن بتایا جا رہا ہے دس اکتوبر کے بعد ہمیرا نے ان موبائلز کو استعمال نہیں کیا ہے ہمیرا اصغر علی کی مالی مشکلات کے حوالے سے بھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں جیسے کہ میں نے آپ سے یہ گزشتہ روز بھی شیئر کیا تھا کہ جو بینک اکاؤنٹس ہیں ان کا جو ڈیٹا سامنے آیا ہے اس کے مطابق چند ہزار روپے صرف بینک اکاؤنٹس میں موجود ہیں اور ہمیرا کافی ان دنوں پریشان تھی اس لیے کہ جو فلیٹ کا کرایہ وغیرہ تھا اس کے لیے بھی وہ کافی زیادہ نہ صرف پریشان تھی بلکہ اس نے پالدہ سے بھی ستمبر میں رابطہ کیا تھا کہ اسے کچھ پیسوں کی ضرورت ہے اسے حصہ دیا جائے اور اپنے بھائی سے بھی بار بار مطالبہ کرتی تھی کہ جو گھر کے اندر ایک گاڑی کھڑی ہے وہ اس کو دے دی جائے کیونکہ اسے کراچی میں گاڑی سے ریلیٹڈ کافی ایشوز ہیں جس پہ کہ بھائی نے دھکے مار کے اسے گھر سے نکال دیا تھا ہومیرا کے کمرے سے جو چیزیں ملی ہیں اس میں پولیس نے جو ڈیٹیل بتائی ہے اس میں یہ بھی بتایا ہے کہ جو ڈیجیٹل گیجٹ ملے ہیں وہ تو ایک جگہ پہ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیرا کی جو جولری ملی ہے کمرے میں سے وہ تمام تر زیورات آرٹیفیشل ہیں یعنی کہ اس میں گولڈ وغیرہ کے کوئی زیورات موجود نہیں ہے اور اس کے ساتھ جو گھر میں سے کیش وغیرہ ہے وہ بھی چند روپے ملے ہیں یعنی ہزاروں میں نہیں چند روپے جو ہیں وہ ملے ہیں پولیس کا کہنا ہے کہ ہمیرا کی لاش ہوندے میں پڑی تھی ہاتھ سینے پر تھے اور ایک چپل پاؤں میں پڑی تھی ایسا لگتا ہے کہ جیسے تو انہیں کوئی دل کی تکلیف وغیرہ ہوئی ہے یا پھر انہیں کسی نے اس طریقے سے وہاں پہ لٹایا ہے پولیس کا یہ کہنا ہے کہ تحقیقات کی جا رہی ہیں اور اس سلسلے میں پانچ لوگوں کے بیان کلم بند کیے گئے ہیں اور ایسے لوگ چار سے پانچ ہیں جو کہ ہر وقت رابطے میں رہتے تھے لیکن ان لوگوں سے جب رابطہ کیا گیا کہ ان کو بیانات کے لیے انویسٹیگیشن میں شامل کیا جانا ہے تو دو ایسے بندے ہیں جن کے یہ نمبر بن جا رہے ہیں ان کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ ملک چھوڑ کے فرار ہو گئے ہیں ہمیرا کی طرف سے ایک کمپنی کو بھی کال کی گئی ہے اور ایک ای میل کی گئی ہے جو کہ سات اکتوبر کے روز کی آ رہی ہے اور جس میں کہ انہوں نے یہ مینشن کیا ہے ہمیرا کی طرف سے یعنی یہ ای میل میں مینشن کیا گیا ہے کہ میں نے شوٹ کیا اور آپ نے مجھے پیسے نہیں دیے ہیں مجھے کافی اس بات پہ مایوسی ہوئی ہے تو ہمیرہ کے بارے میں یہی پولیس کا کہنا ہے کہ وہ فائنینشیل کرائسز میں بھی تھی اور سگریٹ کے خالی پیکٹس بھی پی کافی زیادہ مقدار میں گھر کے اندر سے ملے ہیں موبائل فون دس اکتوبر دوزار چوبیس کو بند ہوئے اور اس کے بعد اب ایک بڑی حیران کن بات ہے کہ جیسے کہ یہ موبائل نمبر بند ہو گئے لیکن ان کا جو سی ڈی آر وغیرہ ہے وہ نکلوایا گیا ہے تو سب سے زیادہ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ کیا اتنے دنوں میں یعنی کہ اتنے مہینوں میں کسی نے بھی ہمیرا کو کوئی میسج یا کال نہیں کی تھی جو کہ سی ڈی آر میں چیزیں سامنے آتی تو اس کا یہ کہنا ہے کہ کوئی بھی ایسا میسج کال یا کوئی ایسی چیز نہ تو موبائلز میں سے ملی کیونکہ موبائلز جو ہیں وہ جیسے کہ دس تاریخ کے بعد ہمیرہ کی طرف سے تو استعمال نہیں کیے گئے لیکن وہ کچھ دن آن رہے کیونکہ ان کی بیٹری وغیرہ چارج تھی لیکن اس کے باوجود اس میں سے کوئی بھی ایسی چیز سامنے نہیں آئی جس پہ پولیس کو یہ شبہ لگتا ہے کہ اس میں سے ڈیٹا تمام موبائلز میں سے ڈیلیٹ کیا گیا اور آئی فون غائب کر دیا گیا ہے بجلی بھی اکتوبر دوہزار چوبیس میں منقطع کی گئی تھی اور پانچ افراد کو جو میسج کیے گئے تھے ان میں ایک بیوٹیشن بھی شامل ہے فرانسک ٹیم ڈیجیٹل مواد کی جانچ پر تال کر رہی ہے اور پولیس کا کہنا ہے کہ بہت جلدی تمام چیزوں کو کوشش کی جا رہی ہے کہ ریکور کیا جائے بھائی سے بات ہوئی سات اکتوبر کو مگر جو بھائی ہے نوید اسگر جو کہ کراچی بھی آئے اور جنہوں نے پریس ٹاک بھی کی اور ڈیڈ باڈی لے کے گئے دفنانے کے لیے تو نوید اسگر نے تو ایک دفعہ نہیں بتایا کہ ان کی کوئی ہمیرہ اسگر سے سات اکتوبر کو کوئی بات ہوئی تھی یا ہمیرا نے انہیں کوئی میسج کیا تھا خیریت دریافت کرنے کے لیے تو یہ بھی چیز کافی شکوک و شبہات کی طرف لے کے جاتی ہے اور ویسے بھی ہمیرا کا یہی بھائی ہے جس کے ساتھ اس کے اختلافات چل رہے تھے کیونکہ وہ نہ صرف جائیداد میں سے حصہ مانگ رہی تھی بلکہ ایک گاڑی جو ان کے گھر کے اندر یعنی ایک ایسی گاڑی جو کہ صرف گھر کے اندر کھڑی تھی وہ کسی کام وغیرہ کے لیے استعمال نہیں ہوتی تھی ہمیرا وہ گاڑی مانگ رہی تھی کہ وہ اسے دے دی جائے تاکہ وہ کراچی لے جائے اور جو وہ آن لائن ٹیکسی وغیرہ منگواتی ہے اس سے اس کی خلاصی ہو جائے لیکن یہی وہ بھائی ہے کہ جس نے ہمیرا کو دھکے دے کے بھائی نکالا تھا کہ اسے نہ تو گاڑی اور نہ ہی کوئی حصہ وغیرہ ملے گا اور وہ یہاں سے چلی جائے اور دوبارہ کبھی ادھر نہ آئے تو اگر ہمیرہ نے سات اکتوبر کو اپنے بھائی کو میسج کر کے حال احوال پوچھا تھا سب کا تو انہوں نے تو کسی بھی پلیٹ فارم پہ یہ چیز نہیں بتائی بلکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک سال سے ہمارا رابطہ ہی نہیں ہوا اور یہ بات ہمیرہ کی والدہ والد اور ہر کسی نے یہی بیان دیا ہے اس کے علاوہ کچھ ایسے افراد ہیں جن کے ساتھ رابطے میں تھی ہمیرہ یہ مخصوص افراد ہیں اور ان سے مسلسل رابطے میں تھی جن کی تفصیلات اکٹھی کی جا رہی ہیں پولیس کا یہ کہنا ہے کہ آئی فون بھی غائب ہے اور ہو سکتا ہے کہ آئی فون کا ڈیٹا وغیرہ بھی ڈیلیٹ وغیرہ کر دیا گیا ہو لیکن اب وہ تمام چیزیں فرینزک میں ریکور کرنے کی کوشش کی جائے گی اکتوبر کے بعد ہمیرہ کو کسی نے کوئی میسج وغیرہ نہیں کیا یہ تھوڑی سی حیران کن بات ہے اور یہ تمام چیزیں فرانسک ماہرین جو ہیں وہ اس پہ ریسرچ کر رہے ہیں اور اس کی تفصیلات بہت جلدی سامنے آئیں گی وہ اس لیے کہ ہمیرا کے جو گھر والے ہیں وہ تو کوئی قانونی چارہ جوئی نہیں کرنا چاہتے نا انہوں نے اس حوالے سے پولیس سے دوبارہ رابطہ کیا کی نہ کوئی بات کی لیکن پولیس اس کی اپنے طور پر انویسٹیگیشن کر رہی ہے کہ اصل حقائق تک پہنچا جا سکے کہ اصل میں کیا معاملہ ہوا ہے ہمیرہ اسکر علی جس فلیٹ میں رہتی تھی وہاں پہ کافی سالوں سے ایک چوکی دار کام کر رہا تھا کیونکہ جو اس کا مین گیٹ ہے اس فلیٹ کا تو اسے اوپن کیا جائے تو پھر باقی جو ملحقہ فلیٹس ہیں ان کے اندر آپ کو راہداری کا راستہ ملتا ہے کہ آپ باقی فلیٹس تک بھی جا سکتے ہیں تو یہ جو مین ڈور ہے یہ چوکی دار اس پہ اپنے فرائض انجام دیتا تھا اس کی ڈیوٹی وہاں ہوتی تھی لیکن بیلف کے آنے سے دس دن پہلے اس چوکی دار کو مالک مکان نے فارغ کر دیا اور اس کی جگہ پہ ایک نئے چوکی دار کو رکھا ہے جس سے کہ پولیس نے بھی بات چیت کی پہلے میڈیا نے بھی بات کی تو اس چوکی دار کا یہ بتانا ہے کہ مجھے ابھی صرف دس دن ہوئے ہیں میں یہاں پہ نیا ہوں نیا آیا ہوں مجھے میرا اصکر کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے اس کا یہ کہنا ہے کہ لوگوں سے مجھے پتہ چلا ہے کہ یہاں پہ ایک اداکارہ رہتی تھی اور پھر اس کی ڈیڈ باڈی ملی ہے لیکن جو پرانا چوکیدار ہے اس کو پولیس نے ڈھونڈ لیا ہے بلایا ہے اس سے پوچھ گچھ کی گئی ہے اور بتایا یہ جاتا ہے کیونکہ ابھی اس کی انویسٹیگیشن چل رہی ہے پولیس کا یہ دعویٰ ہے کہ جو پرانا چوکی دار ہے اس نے کافی چیزیں اس حوالے سے پولیس کو بتائی ہیں بالخصوص یہ جو جھگڑے کے معاملات تھے مالک مکان کے ساتھ اس کی کچھ تفصیلات اس نے فراہم کی ہیں اور ڈرگز کے حوالے سے بھی کچھ ڈیٹیلز وغیرہ اس نے فراہم کی ہیں اب اس کی جو اصل جو اصل معاملات ہیں وہ بہت جلد سامنے آ جائیں گے تقریباً دس افراد کو شارٹ لسٹ کر کے انویسٹیگیشن میں شامل شامل کیا گیا ہے ہے جس میں کہ ایک صفائی کرنے والا بھی شامل ہے جو کہ ہومیرا کے فلیٹ کی صفائی کرتا تھا اب اس کو بھی شامل تفتیش کیا گیا ہے اس سے پوچھ گچھ کی گئی ہے کہ اس نے جب صفائی لاسٹ جو ڈیز تھے تب صفائی کرنے گیا تو اس کا یہ بتانا ہے کہ وہ نو اکتوبر تک صفائی کرنے کے لیے جاتا رہا ہے تو یعنی نو تک اگر وہ جاتا رہا ہے تو اٹس مین کے حمیرہ تب تو زندہ تھی لیکن اس کا یہ بتانا ہے کہ اس کے بعد جب وہ دروازہ کھٹکاتا تھا تو کوئی بھی اندر سے دروازہ نہیں کھولتا تھا اور ان کی روٹین یہ تھی کہ بس وہ ایک دو دفعہ نوک وغیرہ کرتے ہیں اگر وہ فلیٹس والے دروازہ اوپن کر دیں صفائی کروانے کے لیے تو پھر وہ صفائی کرتے ہیں ادروائز وہ واپس چلے جاتے ہیں تو ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے یہی سمجھا یعنی یہ صفائی والا یہ بتاتا ہے کہ کہ اس نے یہ یہ سمجھا کہ وہ کہیں گئی ہیں لیکن دروازہ اندر سے بند تھا تھا باہر تو تو کوئی لاک وغیرہ لگا نہیں ہوا تھا. تو سو یہ بھی کافی مشکوک سا معاملہ لگتا ہے کہ کیا صفائی والے کو وہ جیسے کہ بتاتا ہے کہ میں کئی روز جا کے دروازہ کھٹکاتا رہا ہوں تو اسے کوئی سمیل نہیں آئی وہاں سے باڈی وغیرہ کی وہ کہتا ہے کہ جی مجھے کوئی سمیل نہیں آئی سیم ویسے ہی جیسے کہ باقی لوگوں کو باڈی کی سمیل نہیں آئی ہومیرا کے جم ٹرینر کو بھی انویسٹیگیشن میں شامل کیا گیا ان کا بیان لیا گیا ہے جم ٹرینر کا بتانا ہے کہ ہمیرا ان کے پاس ایکسرسائز کے لیے آتی تھی اور اس کے علاوہ بھی فون پہ رابطے میں رہتی تھی uh, ان سے مختلف ایکسرسائز کے حوالے سے ڈائٹ پلینز کے حوالے سے بات چیت کرتی تھی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہومیرا ان کے پاس سات اور آٹھ اکتوبر تک آئی ہے ایکسرسائز کے لیے ادروائز اس کے بعد نہیں آئی تو یعنی ہمارا تقریباً آٹھ اکتوبر تک زندہ تھی اس کا مطلب تو یہ ہے اور اس کے بعد ہی پھر جو بھی ہوا ہے معاملہ ہوا ہے اور چونکہ پہلے بھی ایک اور ان کے سٹائلسٹ ہیں جو کہ بتا چکے ہیں کہ ہمیرا کو سات اکتوبر کو انہوں نے میسیجز وغیرہ کیے تھے جس کا انہوں نے رپلائی دیا تو اور پھر انہوں نے بیس تاریخ کو رابطہ کیا تو پھر کوئی رابطہ نہیں ہوا ہے اسی طرح پولیس نے ایک پانچ رکنی کمیٹی بھی تشکیل دے دی ہے ایس ایس پی ساؤتھ نے یہ تحقیقاتی کمیٹی تشکیل دی ہے جس میں ایس پی کلفٹن عمران جاکرانی کی سربراہی میں چار مزید لوگوں کو اس کمیٹی میں ایڈ کیا گیا ہے اور اس میں یہ تمام لوگوں کے ساتھ ساتھ ایس ایچ او تھانہ گزری فروخ سنجرانی جو ہیں ان کو بھی شامل کیا گیا ہے اس کے اوپر باقاعدہ تحقیقات کی جائیں گی کیونکہ چار ایسے افراد جن کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ مسلسل رابطے میں تھے کیونکہ جو امیرہ کے دوسرے موبائل ملے ہیں یعنی آئی فون تو غائب ہے لیکن جو بتایا یہ جا رہا ہے کہ دو اسمارٹ فون ایک پرانا نوکیا فون اور لیپ ٹاپ کے ساتھ ساتھ ایک ٹیبلٹ یہ چیزیں جو ہیں یہ برامد کی گئی ہیں ان میں جو یہ چار لوگوں کے نمبر ہیں مسلسل یہ رابطے میں تھے اور کیا انہوں نے بعد میں رابطہ نہیں کیا ان کی کالز وغیرہ کیوں نہیں بعد میں ہوئی یہ چیزیں کافی مشکوک ہیں تو اس لیے ان میں سے دو افراد بتایا جا رہا ہے کہ وہ پاکستان سے باہر چلے گئے ہیں اور دو افراد جو ہیں وہ پاکستان میں ہی موجود ہیں انہیں انویسٹیگیشن میں شامل کیا جائے گا اور ڈائری کے اندر جو پاسورڈز وغیرہ لکھے ہوئے تھے ای میلز کے پاسورڈ لکھے ہوئے تھے تو تمام چیزیں تو اس وقت مل گئی ہیں انلوک بھی ہو گئی ہیں اور جو چوکی دار ہے وہ بھی ابھی شاید زبان کھولنے کو تیار نہیں ہے کیونکہ اسے مالک نے جو مالک مکان ہے اس نے نوکری سے فارغ کر دیا تھا اور نئے چوکی دار کو رکھا تھا ہو سکتا ہے کہ یہ جو چوکی دار ہے یہ کچھ اس حوالے سے جانتا ہو اسی لیے اسے فارغ کیا گیا تھا اور اسی طرح جو ایک سامنے فلیٹ میں فیملی رہتی ہے ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ پولیس نے ان سے پوچھ کرنے کی کوشش کی تو ان کا کہنا ہے کہ وہ اس ٹاپک پہ کوئی بات نہیں کرنا چاہتے ہیں تو بجلی وغیرہ بند تھی پانی بند تھا اور جو حالات تھے یا ڈیڈ باڈی کی جو صورتحال ہے اس کی جو پوسٹ مارٹم ایک حتمی رپورٹ سامنے آئی ہے وہ بڑی دردناک قسم کی ہے کیونکہ اس اس طرح کی چیزیں پوسٹ مارٹم رپورٹ میں سامنے آ رہی ہیں کہ انسان کا دل دہل جاتا ہے تو انشاءاللہ میں پوسٹ مارٹم رپورٹ جو اس کی ایک فائنل آئی ہے وہ بھی نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے شیئر کروں گی اور ابھی اس کی انویسٹیگیشن کے لیے جو کمیٹی تشکیل دی گئی ہے اس کا جو فرسٹ پرورٹی پہ پر کام ہے وہ یہ ہے کہ ایک دفعہ یہ جو موبائلز کا ڈیٹا ہے یہ کسی طریقے سے ریکور کروا لیا جائے اور پھر ان تمام چیزوں کا پتہ چل سکے گا کہ جو ڈیٹا ڈیلیٹ کیا گیا ہے وہ کس نے کیا اس میں کیا چیزیں تھی یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ حقائق تب ہی سامنے آئیں گے جب موبائل ڈیٹا سامنے آئے گا کیونکہ حمیرا اصغر کی ڈیڈ باڈی کی یہ صورتحال تھی کہ اس کے جو پوسٹ مارٹم ابتدائی ایک رپورٹ ہے اس میں کوئی واضح اتنی چیزیں سامنے نہیں آ سکی تو ابھی اس کے لیے بھی جو کیمیکل ایگزامینیشن ہے وہ بہت امپورٹنس کی حامل رپورٹ ہے جو کہ تقریباً ایک سے ڈیڑھ ہفتے میں آئے گی لیکن جس طرح یہ تحقیقات سٹارٹ ہو گئی ہیں اس سے لگتا ہے کہ یہ جو معاملہ ہے اس کے بہت جلد اس کی حقیقت سامنے آ جائے گی سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں